और ये कहा जा रहा है कि भाई उसको तो जालिम को अपने डिफेंड का हक है, अपने आप को डिफेंड करने का हक है। लेकिन अब आप देखें कि फुकहा ने, इस्लामी फिक्ह में इस मसले को किस तरीके से डील किया गया है। ये है एक आर्टिकल, ये उसकी एक इबारत है, आपके सामने मैं रख रहा हूं। वह अम्मा रमीउल कुफ्फारी बिनबलिम मसमूमिन, के कुफ्फार के ऊपर अगर ऐसे तीर बरसाए जाएं कि जिन तीरों को जहर आलूद किया गया हो, यानी उनके ऊपर केमिकल्स लगा दिया गया हो, क्या इसकी गुंजाइश है? फलिल मालिकियति फीही अक़वालुन सलासा, मालिकिया के इसमें 3 पोजीशंस पाई जाती हैं, 3 राय हैं। नंबर 1, जवाज़ु रमीही बिही मुतलक़न, जी हाँ बिल्कुल जायज है, ये पहला कौल है। दूसरा कौल वस्सानी हुर्मतु रमीहिम बिसहमिन मसमूमिन। अब आप देखें कि अगर मान लें ये बिल्कुल एब्सोल्यूट जायज होता तो एक ही राय होती, लेकिन दूसरी राय भी मौजूद है, और वो ये है कि नहीं, जहर आलूद तीर से उनके ऊपर तीर बरसाना ये हराम है, इसको बाकायदा हराम करार दे दिया गया। और तीसरा कौल, और इसी के ऊपर फतवा भी है खुद मालिकिया के यहाँ, मालिकी स्कूल में, जवाज़ु ज़ालिका फी हालिल मुआमलति बिल मिस्ल, वो अगर ये कर रहे हैं तो फिर करने की इजाजत है, और वो अगर ना करें तो फिर करने की इजाजत नहीं है, चूंकि जंग टिट फॉर टैट के उसूल के ऊपर लड़ी जाती है। तो भाई जो मजहब अपने मानने वालों को इस बात से रोके कि आप केमिकल वेपन्स अपने दुश्मनों के ऊपर आम हालात में इस्तेमाल नहीं कर सकते, और दुश्मन भी वो कि जो लड़ने के लिए आए, आम जंगों में उनको जो लड़ने के लिए नहीं आए हैं उनको मारा जाना जायज नहीं है, उनको कत्ल करना दुरुस्त नहीं है, तो फिर आप खुद अंदाजा लगा लें कि उस मजहब के मानने वाले और वो मजहब खुद, वो दीन खुद अखलाकी एतबार से कहां स्टैंड करता है। और जिन लोगों की आज कुछ 2 टके के इस्लामोफोब्स हिमायत कर रहे हैं, जिन इजराइलियों की, वो अंदाजा लगाएं कि उनके यहाँ वार एथिक्स क्या है, और जिनकी हिमायत की जा रही है, जिनको सपोर्ट किया जा रहा है, उनके वार एथिक्स क्या है, दुनिया अपने खुद देख रही है। मुझे बड़ी हैरत है कि जब कल हमला हुआ गजा के ऊपर और बहुत ज्यादा रॉकेट बरसाए गए, बमों की बारिश हुई, और बाकायदा यानी ऐसी आबादी के जहां की एक बड़ी तादाद बच्चों के ऊपर मुश्तमिल है, उन बच्चों के ऊपर जब बमबारी हुई तो इंडिया में इस्लामोफोब्स कहने लगे कि भाई दिवाली की खुशी है, दिवाली के पटाखे फूट रहे हैं। तो ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है कि जब आप अखलाकी एतबार से इतने कल्लाश और दिवालिया हो जाएं कि आप हर उस मुसलमान को, हर उस शख्स को दुश्मन समझें कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का कलीमा पढ़ता हो, और महज मुसलमानों की दुश्मनी में आप बच्चों के मरने के ऊपर भी खुशी मनाएं, तो समझ लीजिए कि फिर आप की जगह इंसानों में नहीं है, आपकी जगह जानवर के बाड़ों में है, और जानवर भी वो कि जो इस्लाम में हराम है, उस बाड़े में आपकी जगह है। अच्छा, एक और बात, अब मैं आखिरी जो है अपनी गुफ्तगू आखिरी नुक्ते की तरफ ले जाना चाहूंगा, ताकि फिर मैं लिंक आम करूं और इंशाल्लाह फिर अपनी बात आगे रखें। और वो ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु नज़ीर की जो जब उनके साथ जंग हुई थी और उनको जिला वतन किया गया था, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्तों को क्यों जलाया था, जबकि आप खुद ये हुक्म दे रहे हैं कि दरख्तों को मत जलाना। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु हुक्म दे रहे हैं कि दरख्तों को मत जलाना। तो उसके लिए मैं एक और चीज आपके सामने शेयर करना चाहूंगा, जस्ट अ सेकेंड। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक आर्टिकल है, सूरह हशर की आयत नंबर 2, बल्कि पूरी सूरह हशर आप आखिर तक पढ़ जाएं तो इसी वाक़े से मुताल्लिक है। हुवल्लज़ी अखरजल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब, कि वही है कि जिसने अहले किताब में से जो कुफ्फार थे यानी बनु नज़ीर, उनको निकाला, तो उनको जलावतन किया गया। लेकिन जलावतन क्यों किया गया, उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है, मुफस्सिरीन ये लिखते हैं कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए और तमाम मकामी कबीलों से मुसालहत हुई और बाकायदा एक मदीने का कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में एक इस्लामी रियासत कायम कर ली, तो शुरू में ये लोग जरा हेजिटेंट थे, यानी यहूदी, कि भाई क्या करें। कहने को उन्होंने सुलह कर ली, लेकिन दिल मुतमईन नहीं था। जंगे बदर हुई और मुसलमानों को वाज़ेह फतह हुई, तो इनको लगा कि हाँ भाई बात तो सही है, ये यकीनन वही नबी हैं कि जिनका तौरात में हमसे वादा किया गया है। फिर उसके बाद अगले साल मुसलमानों को जंगे उहद में नुकसान हुआ और 70 के करीब शहीद हुए। तो अब ये लोग डगमगा गए और उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये वो नहीं है, लिहाजा अब हम इनके साथ नहीं रह सकते
اور اس طریقے سے انہوں نے اپنے معاہدے کو توڑنا شروع کر دیا۔ اب وہ کس طریقے سے توڑا، یہ روایت آپ کے سامنے موجود ہے۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ چونکہ آج کل مسلمانوں اور یہودیوں کا جو کانفلکٹ چل رہا ہے اس سے آپ کو یہودیوں کی جو سائیکی ہے وہ بھی پتا چلے گی کہ یہ زائنسٹ کس قدر دھوکے باز ہوتے ہیں، کہ ان کی تاریخ ہے جو دھوکے سے پر ہے۔ ابن کعب ابن مالک روایت کرتے ہیں ایک صحابی سے، اور یہ جو روایت ہے یہ مصنف عبد الرزاق میں ہے۔ ان کفار قریش کتبوا بعد وقعت بدر الى اليهود، میں عربی بھی پڑھ رہا ہوں اور اس کے بعد اس کا ترجمہ بھی کر رہا ہوں، کہ قریش کے کفار نے بدر کے واقعے کے بعد یہودیوں کو لکھا، یہود جو مدینے میں تھے ان کو لکھا، انکم اہل الحلقۃ والحصون، تم لوگوں کے قلعے ہیں، بڑے بڑے مینشنز ہیں، وانکم لتقاتلن صاحبنا او لنفعلن کذا، کہ ہر حال میں تم ہمارے اس آدمی سے، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے اس آدمی سے تم لڑو ورنہ ہم تمہاری درگت بنا دیں گے۔ یعنی یہ مشرکین کی طرف سے باقاعدہ دھمکی بھرا خط یہودیوں کو لکھا گیا۔ اچھا، آگے یہ آ رہی بات کہ جب یہ خط یہودیوں کو تک پہنچا تو بنو نذیر نے طے کر لیا کہ بھائی اب ہم معاہدے میں نہیں رہ سکیں گے، معاہدہ توڑ دیں گے۔ اجمعت بنو النذیر علی الغدر وارسلوا الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہلا بھیجا تو معاہدے کو سے کس طرح نکلے۔ تو اب انہوں نے ایک ٹیکٹک چلی ہے، یہ پلاننگ کی، انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہلا بھیجا کہ ان اخرج الینا فی 30 رجلا من اصحابک ولیخرج منا 30 حبرا حتی نلتقی بمکان نصف بیننا وبینک لیسمعوا منک، کہ آپ 30 لوگوں کو لے کر آئیں اپنے ساتھ، ہم اپنے 30 علماء کو بھیجتے ہیں، ہم ایک درمیان کی جو بھی جگہ ہوگی، آدھا راستہ آپ طے کریں آدھا راستہ ہم طے کرتے ہیں، وہاں پر ملیں گے، وہ آپ سے آپ کی گفتگو سنیں گے۔ فَإِن صَدَّقُوكَ وَآمَنُوا بِكَ آمَنَّا بِكَ كُلَّنَا، کہ اگر وہ ہمارے 30 یہودی علماء آپ کی تصدیق کر دیتے ہیں، آپ پر ایمان لے آتے ہیں، تو ہم سارے کے سارے آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بنیادی حیثیت ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً 30 لوگوں کو لے کر نکلے، ادھر سے بھی 30 لوگ آئے۔ حتی اذا برزوا فی براز من الارض، جب وہ ایک ایسی جگہ پر آ گئے کہ جب ایک دوسرے کو نظر آنے لگے تو بعض یہودیوں نے ایک دوسرے سے کہا کیف تخلصون الیہ ومعه 30 رجلا من اصحابہ، تم اس شخص کو یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کیسے کرو گے؟ تخلصون، وہاں تک پہنچو گے کیسے، اس شخص تک ہاتھ دراز کیسے کرو گے جبکہ اس کے ساتھ 30 افراد ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 30 صحابہ تھے، اور ان سب کی حیثیت کیا ہے؟ کلہم یحب ان یموت قبلہ، ان میں سے ہر ایک آدمی اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ دوسرے سے پہلے مر جائے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے وہ اپنی جان کی قربانی کر دے۔ یہ مسلمانوں کی صورتحال ہے، اور آج آپ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اوپر سے بم برس رہے ہیں اور نیچے سبحان اللہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کے رانے گائے جا رہے ہیں۔ تو یہ گویا کہ وہ قوم ہے کہ جو یہ نہیں سمجھتی کہ مرنے کے بعد اب کچھ نہیں، بلکہ مرنے کے بعد ہی زندگی شروع ہے۔ تو جس قوم کی صورتحال یہ ہو، اس سے آپ کیسے، تم لوگ کیسے جھگڑا مول لوگے؟ فارسلوا الیہ، تو انہوں نے ایک اور پیغام بھیجا، انہوں نے کہا کہ کیف نفہم ونحن 60 رجلا، 30 آپ کے 30 ہمارے، اتنے سارے مجمع میں ہم آپ کی بات سمجھیں گے کیسے؟ ہر طرف سے آوازیں بلند ہوں گی، اس لیے اخرج فی 3 من اصحابک، آپ 3 لوگوں کو لے کر آئیے، ہم بھی 3 لوگوں کو لے کر آئیں گے، ہمارے 3 علماء آپ کے سامنے آئیں گے، اگر وہ ایمان لے آئے ہم سارے ایمان لے آئیں گے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی قبول کر لیا۔ فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی 3 من اصحابہ وخرج 3 من الیہود، 3 ادھر سے آئے صحابہ اور 3 یہودی آئے، اور تینوں یہودیوں کے پاس واشتملوا علی الخناجر، اور ان تینوں کے پاس خنجر تھے، وارادوا الفتک برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہلاک کرنے کا، شہید کرنے کا ان کا ارادہ تھا۔ اب چونکہ یہ پلاننگ پہلے ہی بنو نذیر کے قلعے میں ہو چکی تھی تو بات لیک ہو گئی۔ فارسلت امرأة ناصحة من بني النذیر الى اخیها وهو رجل مسلم من الانصار، تو ایک عورت نے جو کہ ویل وشر تھی، اپنے بنو نذیر کی تھی، یعنی یہودیہ تھی، اس نے یہ راز لیک کر دیا، ایک ایسے انصاری کو بتا دیا کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہوئے تھے، اور انہوں نے، اس عورت نے یہ بتا دیا کہ بھائی دیکھو بنو نذیر کا یہ پلان ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دیں گے اور دھوکہ دے کر شہید کر دیں گے۔ فاقبل اخوها سریعا، تو وہ شخص، وہ صحابی دوڑے ہوئے آئے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں تھے، حتی ادرک النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسارہ بخبرہم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تک پہنچے اور
वो सारी बात बता दी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौटे और अगले दिन अदा अलैहिम बिल कताइबी, अपनी आर्मी लेकर उन तक पहुंच गए और उनका मुहासरा किया। फकातलहुम हत्ता नज़लू अलल जिला, और उनके साथ जंग हुई यहां तक कि उन्होंने इस पर इत्तेफाक किया कि ठीक है आप हमें जला वतन कर दें, हम यहां नहीं रहेंगे। अब ये जो बनु नज़ीर के साथ वाकया हुआ है, इस वाकये के ताल्लुक से एक आयत कुरान करीम में आई है, मा क़तअतुम मिन लीनतिन औ तरक्तुमूहा क़ाइमतन अला उसूलिहा फबिइज़्निल्लाहि वलियुख़ज़ियल फ़ासिक़ीन। आयत नंबर 5, अल्लाह ताला फरमाता है कि तुमने खजूर के जो भी दरख्त काटे, औ तरक्तुमूहा या नहीं काटे, उनको अपनी जड़ों के ऊपर छोड़ दिया, तो ये अल्लाह की इजाजत से था। और ये इसलिए था ताकि फासिकीन यानी जो ट्रांसग्रेसर्स हैं, जो अल्लाह की हुक्म उदूली करने वाले, अल्लाह ताला उनको मजा चखा दे। अब देखें चारों अइम्मा का, जो अबू हनीफा, शाफी, मालिक, अहमद इब्न हंबल, चारों का इस बात पर इत्तेफाक है कि इफसाद फिल अर्ज़ यानी जमीन में फसाद फैलाना, इमारतों को तबाह करना, खेतियों को तबाह करना, यह जायज नहीं है। लेकिन अगर स्ट्रेटेजिकली ये जरूरी हो तो जाहिर है कि जब एक इंसान को कत्ल करना जायज है जंग में, तो फिर इमारतों को और इसी तरीके से दरख्तों को उखाड़ना जायज क्यों नहीं होगा। लेकिन फसाद फिल अर्ज़ की नीयत से नहीं, बल्कि दुश्मन तक पहुंचने की नीयत से। अब उसकी जो दलील है वो कुरान करीम की खुद ये आयत है, वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम दरख्तों को जलाने और उनको उखाड़ने का हुक्म नहीं दिया था, बल्कि बनु नज़ीर का जो किला था वो इस तरीके से था कि किले के बाहर अच्छे खासे दरख्त थे, दरख्तों की लाइन थी, तो वो लोग ऊपर से तीर बरसाते थे, पत्थर फेंकते थे मुसलमानों के ऊपर, मुसलमान उससे हर्ट होते थे। लेकिन जब इधर से तीरंदाजी होती थी मुसलमानों की तरफ से, तो बीच में इतनी बड़ी तादाद दरख्तों की है तो वहां तक के उनके तीर और उनके पत्थर नहीं पहुंच पाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्ट्रेटेजिकली यह हुक्म दिया कि कुछ दरख्तों को रास्ते से हटा दिया जाए। इसलिए इस आयत के अंदर खुद यह है कि तमाम दरख्तों को नहीं काटा गया। अगर गुस्से में आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरख्तों को काटते तो सारे दरख्तों को काट देते। लेकिन कुरान खुद ये कह रहा है कि आपने जिस लीना, और लीना एक खास दरख्त का नाम है कि जिस पर वो खजूर उगती थी कि जिसकी कोई खास जरूरत नहीं, बल्कि सेकंड और थर्ड क्वालिटी की जो खजूर थी उसको लीना कहा जाता है। कि आपने जो भी, मुसलमानों ने जो भी दरख्त काटे या जिनको छोड़ा, इसका मतलब कुछ दरख्तों को छोड़ा था, तो ये अल्लाह की इजाजत से था। अच्छा, अब इससे ये जो लफ्ज लीना कुरान ने इस्तेमाल किया है, इससे एक बहुत बड़ा नुक्ता निकलता है, और वो नुक्ता भी फुकहा ने बयान किया है। वो नुक्ता ये है कि चूंकि ये खजूर वो खजूर थी कि जिसके ऊपर जिंदगी का इन्हिसार नहीं था। सुहैली एक फकीह है, वो लिखते हैं कि फी तखसीस लीनती, मुफस्सिर हैं, फी तखसीस लीनती बिज़िक्र ईमाउन इला अन्न अल्लज़ी यजूज़ु क़त्उहु मिन शजरिल अदुव्वी हुवा मा ला यकूनु मुइद्दन लिल इख्तियात। यानी कुरान करीम ने लफ्ज़ लीना का जो खास तौर से जिक्र किया है, ये इस बात की तरफ इशारा है कि दुश्मन के उन्हीं दरख्तों को काटना जायज है कि जिनके ऊपर जिंदगी का इन्हिसार न हो। लेकिन अगर लाइफ उन दरख्तों के ऊपर मुनहसिर हो, यानी वहां की जो बेसिक इकोनॉमी है वही है, वो अगर तबाह बर्बाद कर दी गई, खेती अगर उजाड़ दी गई, तो लोग खाएंगे क्या, मर जाएंगे। तो उनको जलाने और काटने की इजाजत नहीं है। और ये जलाने और काटने की इजाजत उस वक्त है जबकि स्ट्रेटेजिकली ये जरूरत हो, उसके बगैर फतह नसीब नहीं हो सकती। तो ये एक वजह है, वरना आम हालात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और इसी तरीके से आपके खलीफा अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी आर्मी को यह हुक्म दिया था कि वो दुश्मनों के ना तो दरख्तों को जलाएं, ना उनकी इमारतों को तबाह व बर्बाद करें, ना टेम्पल्स को गिराएं, ना सिनेगॉग्स और चर्चेस को गिराएं, और न वहां पर जो लोग पूजा कर रहे हैं, इबादतें कर रहे हैं, उनको हाथ लगाएं और उनको मारें। ये इस्लाम के कुछ अखलाकी उसूल हैं जिनका ताल्लुक जंग से है। अब ये बात आपके सामने इसलिए रखी ताकि एक तो बात सबसे पहले मुसलमानों को पता चल जाए, और दूसरी बात ये भी है कि जो गैर मुस्लिम हमारी स्ट्रीम देखते हैं उनको भी ये अंदाजा हो जाए कि आज जिस जंग को हम अपनी आंखों से देख रहे हैं सोशल मीडिया या मीडिया के जरिए, तो वहां पर वार एथिक्स को किस तरीके से उसकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। और निशाने के ऊपर सिर्फ कॉम्बिटेंट नहीं है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लड़ाका है, यानी यहूदियों के या इसराइली के निशाने पर सिर्फ लड़ाके हैं, नहीं, बल्कि मरीज हैं, बच्चे हैं, औरतें हैं, और वो लोग हैं कि जिनका जंग से कोई ताल्लुक नहीं है। छोटे छोटे बच्चे जिनको पता भी नहीं है कि इजराइल और फलस्तीन कॉन्फ्लिक्ट है क्या, उनको मारा जा रहा है, उनको टेरराइज्ड किया जा रहा है। तो इससे अंदाजा लगाइए कि फिर आज की तारीख में
اور آج کے اس دور میں ٹیررسٹ ہے کون. ٹیررسٹ صرف کوئی ایک انڈیویجول نہیں ہوتا بلکہ پوری ریاست بھی ٹیررسٹ ہو سکتی ہے. تو ایک واحد ریاست جو اس وقت ٹیررسٹ ہے وہ اسرائیل کی ریاست ہے اور دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. رہی یہ بات کہ بھائی کچھ لوگ جشن منا رہے ہیں کہ جی دیوالی بہت جلدی ہو گئی ہے اپنے وقت سے پہلے, تو یہ یاد رکھیں کہ کم من فیۃ قلیلۃ غلبت فیۃ کثیرۃ باذن اللہ, کہ ایسا ہوا ہے تاریخ کے اندر کہ بعض مرتبہ جو چھوٹی جماعتیں ہیں وہ بڑی جماعتوں کے اوپر غالب آئی ہیں. جب 21-22 سال پہلے افغانستان کے اوپر حملہ ہوا تھا تو اس وقت بھی آپ ہی لوگ جشن منا رہے تھے کہ بھائی دیوالی جلدی آ گئی, لیکن 22 سال کے بعد اس دیوالی کا رزلٹ دنیا نے دیکھ لیا. پھر ماتم کہاں سب سے زیادہ ہوا یہ بھی ہم نے دیکھا. امریکہ سے زیادہ ماتم کہیں اور ہو رہا تھا, کہیں اور کے چینلوں کے اوپر ہو رہا تھا, یہ ہم نے دیکھ لیا. تو بہرحال یہ آج کی مختصر سی گفتگو تھی. اس کے بعد انشاءاللہ ہم اپنا لنک پبلک کریں گے. آپ حضرات میں مفتی عبداللہ منہاج صاحب اور اکنالج اسلام یا عاطف ریان صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ جی مفتی صاحب میری آواز آ رہی ہے؟ جی ہاں جی جی. تو سب سے پہلے تو السلام علیکم سب کو, آپ کو بھی مفتی صاحب, مفتی عبداللہ منہاج صاحب کو, عاطف بھائی کو, تمام ناظرین کو. مفتی صاحب میں بس ایک پوائنٹ رکھنا چاہوں گا, وہ یہ کہ جس طریقے سے اسرائیل میں اس وقت جو ان کی گورنمنٹ ہے, جو ٹیررسٹ گورنمنٹ ان کی ہے, یا پھر یو ایس کو آپ لے لیں جو ان کی بیک میں ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایسا نہیں ہے, مطلب ان کے جو ورڈز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہر ایک قسم کی زندگی کو جو ہے وہ ایکول سمجھتے ہیں, یعنی all lives are equal in front of us, جو ان کا نیریٹو ہے. لیکن انڈائریکٹلی ود ان اے منٹ ہم ان کے اس نیریٹو کو ختم کر سکتے ہیں. وہ کیسے کہ اسرائیل کے پاس ایک سوفسٹیکیٹڈ ملٹری ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اور ایسا ہو سکتا تھا, ان کے پاس ایک آپشن ہے آن دا ٹیبل کہ وہ ایک گراؤنڈ انویژن کرتے. دے ویئر آؤٹ نمبرڈ اینڈ ظاہری طور پر وہ اس پورے غازہ پہ جو ہے نا وہ کر سکتے تھے, پورا کنٹرول کر سکتے تھے اونلی تھرو گراؤنڈ انویژن, جس میں سیویلین کی ڈیتھس نہیں ہوتی, کیونکہ گراؤنڈ انویژن میں موسٹ پروبیبلی سیویلین ڈیتھس بہت کم ہوتی ہیں. لیکن وہ کیوں نہیں کرتے؟ اس کی وجہ یہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے سولجرز کی جو لائف ہے وہ سٹیک پہ لگ جائے گی گراؤنڈ انویژن میں. یعنی کہ اس سے وہ ڈائریکٹلی یہی کہنا چاہ رہے ہیں, ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, کہ ہمارے ایک سولجر کی زندگی ان ہزاروں لاکھوں فلسطینیوں سے زیادہ قیمتی ہے جو ایئر سٹرائکس میں مرتے ہیں. تو ان کا پھر یہ, اسی لیے میں لوگوں سے, مسلمان لوگوں سے کہتا ہوں کہ مہربانی کر کے اپنا انفیریورٹی کمپلیکس ختم کریں, بار بار اپنی پوزیشنز کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کرنا ختم کریں. یہ انٹرنیشنل لا, جنیوا کنونشن, یہ سب ان کے بنائے ہوئے لاز ہیں, اور ان کو یہ ہمیشہ توڑ مڑوڑ کے جو ہے نا وہ اپنے حق میں اور دوسروں کے اگینسٹ یوز کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ لوگوں کا, میں اکثر دیکھتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ میڈیا میں یوز اچھی بات ہے, آپ تھوڑا سا ان سے بھی سمپتھی گین کرتے ہیں, لیکن ضرورت نہیں ہے. اپنے آپ کو انفیریئر مت کریں, کسی کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کس ٹیررسٹ کے ساتھ ہیں, ہم نہیں ہیں, وہ ٹیررسٹ نہیں ہے, نہیں جی ہم ان کے ساتھ ہیں. وی آر کرسٹل کلیئر, ہم ان کی طرح ہپوکریٹس نہیں ہیں کم سے کم. جی مفتی صاحب بہت عمدہ. جی عاطف ریان صاحب آپ کچھ شیئر کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی حضرت, میں 2-3 پوائنٹ رکھنا چاہتا تھا شارٹ میں. جی ایک تو یہ حماس کی تعلق سے ہے, یہ اسکرین آ گئی حضرت؟ جی آ گئی ہے. تو جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ حماس نے پہلے شروعات کر کے جو ہے غلط کیا ہے اور یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, خیر اللہ عالم, وہ بات الگ ہے. لیکن میں یہاں پہ یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ یہودیوں نے جہاں سے شروعات کی تھی فلسطینیوں کو قتل کرنے کی, تو وہاں پہ یہ دیکھیے, یہ ہے یہوسا جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کا ہے, یہوسا کا وہ ہے, یہ بک ہے. تو چیپٹر نمبر 6 میں دیکھیں گے 20 نمبر تھوڑا اگر اسکرین بڑی کر دیں یا زوم کر دیں تو ذرا اور واضح نظر آ جائے گا. جی یہ آ گئی. ہاں ہاں, تو اس میں 20 نمبر 1 ورڈ ہے یہ. جی تو اس میں صاف طور پہ کیا گیا ہے کہ جب انہوں نے فرسٹ اٹیک کیا کنان پہ, یعنی کہ فلسطین, غازہ, یہ جو پورا علاقہ یہاں پہ آتا تھا, یروشلم وغیرہ, تو اس پہ انہوں نے جب فرسٹ اٹیک کیا تو انہوں نے وہاں پہ خدا کے نام پر پورا جو نگر تھا, جو پہلا جو فرسٹ بارڈر کا ایریا پڑتا تھا, اس میں مہیلاؤں کو, پروشوں کو, بوڑھوں کو, گایوں کو, بیلوں کو, گدھوں کو تلوار کے گھاٹ اتار دیا, ایک کو بھی نہیں چھوڑا. اور جو وہاں سے مال غنیمت ملا اس میں سے یہودیوں نے جو
कट्टर यहूदी थे, उन्होंने वहां से चोरी कर लिया उसमें से माल। ये पूरी इसमें PDF है, बहुत लंबा टाइम हो जाएगा इसमें अगर मैं हर एक को दिखाने पे लगूंगा। तो ये इनकी शुरुआत ही यहीं से हो रखी है कि ये ना औरतों को देखते, ना बच्चों को, ना बूढ़ों को, ना जानवरों को, इन्होंने बस जो है कत्ल करना है, बम फोड़ना है और इंसानों को मारना है। ये ऐसी कौम है। अच्छा हजरत, अब एक आगे चलूं मैं जरा। एक और था कि हमारे आर्य समाज इस पे क्या कहते हैं। तो ये है अथर्ववेद का 10 कांड और सूक्त 1 और मंत्र नंबर 17 है। तो इसमें पंडित जी क्या कह रहे हैं कि छेदन भेदन में कुशल हमारी सेना, प्रचंड वायु जैसे वृक्षों को तू, वैसे तू परकीय सेना को तोड़ फोड़ और गिरा दे, भूसाई कर दे, यानी कि जमीन में मटियमलेट कर दे। इनकी किसी भी गौ, अश्व, घोड़ा, पुरुष को शेष न बचा के रख। यहाँ से निवृत्त होकर शत्रु सेना की रचयिताओं को प्रजाहीन हो जाने की सूचना दे। मतलब किसी को भी ना छोड़, सबको कत्ल कर डाल, कोई बचे ना। और जब हो जाए तो ये सूचना दे दो फिर आगे जाके। तो ये हमारे आर्य समाजी कहते हैं। अच्छा, अब अगर इसमें मैं चलूं अपने सनातन की तरफ, तो सनातन में ये पराशर स्मृति है, जो ये पराशर ऋषि हैं, ये वेद व्यास जी के फादर हैं, वालिद साहब उनके। तो इसमें क्या कहा है कि जो क्षत्रिय होता है वो शत्रुओं से अगर घिर जाए और उनके सामने गिड़गिड़ाने की बजाय उनको कत्ल करे और बुरी तरह से कत्ल करे, तो उसके बाद उनको रिजल्ट बताया है यहाँ पे। ये है अपना पेज नंबर 51 और इसका श्लोक है 36, पराशर स्मृति। इसको भी ज़ूम इन कर दीजिए। हाँ, ये हिंदी में है तो लोग देख लें, रेफरेंस मैंने दे दिया। जो शत्रुओं के साथ युद्धरत जिस वीर एवं साहसी पुरुष का शरीर शत्रुओं के सरों और लाठियों के प्रहारों से छत विछत हो जाता है, यानी कि उसका जो शरीर है, जिस्म है, वो इधर उधर खिलड़ जाता है, बिखर जाता है। उस वीर पुरुष के युद्ध में प्राण त्यागने पर उस शहीद का खत्म हो जाने पर, डेथ हो जाने पर, देव कन्याएं उसका वरण करने को, उसके साथ रमण करने को, देव कन्याएं उसके साथ मतलब मिलने को, मिलन करने को अपना सौभाग्य मानती है, अपनी खुशकिस्मती मानती है। यानी सारा एतराज मुसलमानों के ऊपर है 72 हुर्रों वाला। यहाँ पर खुद ही बता रहे हैं कि जो कन्याएं हैं वो इंतजार करती हैं। जी जी जी। ऐसे वीर पुरुष को स्वर्गलोक में सुरबालाएं, यानी कि वो अप्सराएं लगा लीजिए, अपने साथ ले जाती हैं और उसके साथ विहार करती हैं। अपने साथ ले जाके उसके साथ अब जो उन्होंने करना है वो करती हैं। सही। अच्छा जी, ये वो 37वीं है। इसमें सेम ही है कि जिस तरह से अगर कोई शहीद जो है मरता है युद्ध भूमि में, तो प्राण त्याग कर स्वर्ग जाने पर हजारों देवबाला, यहाँ पे हजारों का जिक्र भी है। यानी 72 नहीं मिलेंगी, हजारों मिलेंगी। जी बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। और यहाँ पे आगे इसी पे कहा गया है कि ऐसा जो सैनिक होता है, वो जो बड़े बड़े यज्ञ किए जाते हैं, अश्वमेध यज्ञ होते हैं जो इनमें, उससे भी ज्यादा उसको सवाब मिलता है। इतनी प्राप्ति उनको नहीं हो पाती जो जितना सवाब या पुण्य उसको मिलता है जो शत्रुओं से जूझते हुए प्राण त्यागने वाले वीर एवं साहसी योद्धा को दिव्य लोक में सहज से ही प्राप्त कर लेते हैं। अभिप्राय यहाँ है कि युद्ध में शत्रु का सामना करते हुए प्राण त्यागना बहुत बड़े पुण्य का कार्य है। अतः वीर पुरुषों को प्राणों की रक्षा के लिए कभी पीठ नहीं दिखानी चाहिए। फिर उन्होंने यहाँ पे भगवत गीता का भी कोट किया है कि श्री कृष्ण जी ने क्यों कहा है कि युद्ध का अवसर तो सौभाग्यशाली क्षत्रियों को ही प्राप्त होता है। तो ये काफी लंबा है यहाँ पे, इस पे अब आप देखें कि अभी कोई सनातनी आएगा तो वह कहेगा कि हम तो इस किताब को मानते ही नहीं, ये तो ऐसे ही है, बाद में लिखी गई है, हम तो गीता को मानते हैं। अब आप गीता में से दिखा देंगे कि हम तो वेद को मानते हैं, वेद को दिखा देंगे कि गीता को मानते हैं, तो ये भागते ही रहेंगे। तो ठीक है, हम भी पीछा करते रहेंगे, कब तक भागोगे भाई। खैर, ये एक इंपॉर्टेंट आपने इन्फॉर्मेशन शेयर की है, माशाल्लाह, जबरदस्त। ठीक है, पब्लिक कर दिया जाए।
جی میں ایک سوال کرنا چاہوں گا حضرت یہاں پر. جی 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 ماشاءاللہ گفتگو بڑی بہتر ہوئی، اور جو جنگی اصول ہے اسلام کے وہ بہت سے، لیکن آپ نے جن جن پوائنٹ کو رکھا حضرت وہ اہم پوائنٹ ہے، اور اس کا موجودہ حالات سے بہت زیادہ تعلق ہے، اور بہت واضح انداز سے آپ نے اس کو پیش کر دیا، اور جہاں ایک سوال ہو سکتا تھا فن و نظیر کا آپ نے اس کو واضح بھی کر دیا. ایک اور سوال ہو سکتا ہے حضرت، ہو سکتا ہے ہو بھی رہا ہے، آپ نے کئی دفعہ یہ جملہ استعمال کیا کہ دھوکہ دھڑی نہ دے، تو بہت سے لوگوں کے دماغ میں ایک سوال آ رہا ہوگا کہ ہم جملہ سنتے ہیں، حدیث بھی ہے کہ الحرب خداعۃ، یہ سنتے ہیں یہ جملہ اور بلکہ حدیث بھی ہے، تو بہت سے لوگوں کو سوال آ رہا ہے کہ کیسے یہ ہو سکتا ہے، یہاں تو پرمیشن دی گئی ہے تو اس کی تطبیق کس طرح دی جائے گی. تو جن لوگوں کو حضرت یہ سوال ہو رہا ہے کیونکہ ابھی آپ اسی پہ گفتگو کریں گے، تو جتنے بھی لوگ کمنٹس میں ہیں یا پھر جو لوگ آئیں گے اس سوال کو لے کر، تو میں چاہوں گا کہ اب آئندہ نہ رکھیں، مفتی صاحب اس کے اوپر انشاءاللہ اپنی طرف سے ڈال دیں گے طور پر. بہت بہت اہم سوال ہے، اور اس کو میں جو موجودہ حالات ہیں نا اسی کی روشنی میں سمجھانا چاہوں گا. اب مثلا اگر اسرائیل اور فلسطین کے درمیان کوئی معاہدہ ہو جاتا ہے، جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا کہ نہ تو ادھر سے وائلیشن ہوگا اور نہ ادھر سے وائلیشن ہوگا، تو اب یہ ضروری ہو جائے گا مسلمانوں کے لیے اس معاہدے کی پاسداری کرنا، اور اس معاہدے کو توڑنا ان کے لیے جائز نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، پوائنٹ نمبر 1، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ فرمایا کہ دھوکہ نہ دینا، اس کا تعلق اس چیز سے ہے کہ جب کہ ایک مرتبہ معاہدہ ہو گیا ہو، اب معاہدہ توڑا نہیں جائے گا. توڑنا ہے تو پہلے اطلاع دو کہ بھائی اب معاہدے سے ہم نکل رہے ہیں. پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2، جو حدیث میں آیا کہ الحرب خدعہ، اس کو آپ کس طریقے سے سمجھ سکتے ہیں؟ اس طریقے سے کہ مثلا فلسطینیوں نے ایک لمبے عرصے تک بڑی خفیہ انداز سے تیاری کی، اس طرح تیاری کی کہ اسرائیلی انٹیلیجنس کو پتہ بھی نہیں لگ پایا کہ ہو کیا رہا ہے، اور اچانک ان کے اوپر حملہ کر دیا. تو ظاہر ہے کہ غزہ اور اسی طریقے سے اسرائیل کی جو ناجائز ریاست ہے، ان دونوں کے درمیان کوئی معاہدہ تو تھا نہیں، دونوں مستقل حالت جنگ میں ہیں. جب جی چاہتے یہ لوگ اسرائیلی فوجی غزہ کے اوپر بمباری کر رہے تھے، روزانہ کوئی نہ کچھ حرکت ہو رہی تھی، روزانہ پریشانیاں ان کو گھیرے ہوئے تھی غزہ کے لوگوں کو. تو اب ایسے موقع پر اچانک سے صبح سویرے حملہ کر دینا، جبکہ دونوں حالت جنگ میں ہیں، اور اس طریقے سے تیاری کرنا کہ دشمن کو کانوں کان خبر نہ ہو، یہ خدعہ ہے. اور یہ دنیا کا ہر ملک کرتا ہے. مجھے بتائیے کہ وہ کون سا ملک ہے کہ جو اپنی وار اسٹریٹجی ساری دنیا کے سامنے اس کا اعلان کر دے کہ جی ہماری اسٹریٹجی یہ ہے، ہم یہ ہتھیار بنا رہے ہیں اور اس ہتھیار کے اندر یہ میٹیریل لگا رہے ہیں اور اس طریقے سے ہتھیار بنتا ہے. تو آپ اپنی جو ٹیکنالوجی ہے وہ آپ کے ملک کا ٹاپ سیکرٹ ہوتا ہے. اگر اس ٹیکنالوجی کو کوئی آدمی کہیں کسی دوسرے ملک کو دے دے تو اس شخص کے اوپر غداری کا، دیش دروہی کا جو مقدمہ ہے وہ چلتا ہے، اور بعض ملکوں میں کورٹ مارشل ہو کر اس کو سزائے موت ہوتی ہے. یہ بہت زیادہ سیریس افینس ہے. تو یہی خدعہ ہے، اسی کو حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدعہ کہا ہے. خدعہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمہارا کسی قوم سے کوئی معاہدہ ہو اور تم اس معاہدے کو توڑ دو، یہ جائز نہیں ہے. اصل میں مفتی صاحب اس کو ہم اس ایک ایگزامپل سے سمجھا سکتے ہیں. یہ جو حدیث میں آتا ہے کہ آپ کو دھوکہ دینے کی اجازت نہیں ہے، تو اکثر پچھلے میڈیول ٹائمز میں یہ ہوتا تھا کہ آپ اگر کسی سولجر کو یا کسی سیویلین کو ڈیورنگ وار کہہ دیتے تھے کہ ہم آپ کو کچھ نہیں کریں گے، آپ آ جاؤ، پھر جیسے ہی وہ آتے تھے تو اس کی گردن اڑا دی جاتی تھی. تو اس قسم کے جو دھوکہ دڑی ہے اس کو منع کیا گیا ہے. جی ہاں، تو بات وہ مطلب بہت ساری اس کی مثالیں ہو سکتی ہیں، وہ بھی ایک مثال ہے کہ جب آپ نے، اور وہ حدیث کے اندر آ بھی کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی شخص نے کسی کافر کو امن دے دیا اس کے بعد اس کو قتل کیا تو میں قاتل سے بری ہوں چاہے مقتول کافر ہی کیوں نہ ہو. ابھی میں نے حدیث بیان کی. بالکل بالکل، بہت بہت شکریہ حضرت. ٹھیک ہے، تو چلیں جی، سب سے پہلے میں لنک عام کر رہا ہوں، اور جسٹ اے سیکنڈ. اچھا، میں گزارش کروں گا اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے کہ چونکہ آپ کو بہرحال اس سے پہلے جو اسٹریم ہوئی تھی، اس سے پہلے بھی جو اسٹریم ہوئی، 2-3 اسٹریم سے میں زیادہ موقع آپ ہی کو دے رہا ہوں. میں چاہوں گا کہ غیر مسلم بھائیوں کو آپ موقع دیں. تو مسلمان بھائی ذرا صبر سے کام لیں، بلکہ صبر کیا، روزے سے کام لیں، یعنی بالکل آنے سے بالکل بچے رہیں. باہر سے باہر دیکھیں آپ، اور غیر مسلموں کو موقع دیں، ورنہ عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ غیر مسلموں کو شکایت ہوتی ہے اسٹیج خالی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، اور پھر وہ گفتگو نہیں ہو پاتی ہے.
دیکھیں غیر مسلم سے جو گفتگو کرنے کے دو فائدے ہیں. سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ ہمارا جو مقصد ہے وہ دین کی دعوت پہنچانا ہے، اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ہم ان کی بات بھی سمجھیں اور سنیں کہ ان کی آخری ذہنیت اسلام کے تعلق سے کیا ہے. تو جتنی زیادہ گفتگو ہوگی اتنے